إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. محترم حاضرین، بزرگوں، دینی اور ملی بھائیوں، اسلامی ماؤں اور بہنوں، ہمارا یہ سلسلہ درس سیرت طیبہ سے متعلق چل رہا ہے. اس سے قبل سیرت کے سلسلے میں جو موضوع آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا، وہ کفار و مشرکین کے شکوک و شبہات اور ان کی کٹ حجتی تھی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے سلسلے میں کیا کرتے تھے. ایک تو اللہ کی الوہیت اور عبودیت کے سلسلے میں ان کو شبہات تھے، دوسرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور نبوت کے سلسلے میں انہیں شبہات لاحق تھے، اور تیسرے آخرت کے سلسلے میں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کے بارے میں ان کو شکوک و شبہات لاحق تھے. یہ تین موضوعات تھے جس کی بنیاد پر وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کر تلے ہوئے تھے، اور اس کے لیے وہ کٹ حجتیاں کر رہے تھے اور اس کو ٹالنے کی کوشش کر رہے تھے. تو گزشتہ درس سیرت کے اندر آپ کے سامنے ان تینوں موضوعات پر گفتگو کی گئی تھی، اور قرآن کے حوالے سے یہ پیش کیا گیا تھا کہ رب کائنات نے ان کی کٹ حجتیوں کا اور ان کی شبہات کا ازالہ کس طریقے سے آیات کی روشنی میں فرق کیا تھا. اب اس کے بعد جب ان کی ساری حجتیں ختم ہو گئیں اور جو ان کے پاس کوئی دلیل اور برہان اور حجت نہیں رہی، ان کے تمام شکوک و شبہات کا کافی اور شافی قرآن نے جواب دے دیا، تو اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو رد کرنے کے لیے جب دلیل نہیں رہی، تو وہی ہوا جو عام طور سے جب دلائل ختم ہو جاتے ہیں تو لوگ قوت کے استعمال پر اتر آتے ہیں. آج بھی یہی صورتحال ہے، آج بھی صورتحال یہی ہے کہ اہل باطل ہمیشہ ان کا طریقہ رہا ہے کہ حجت اور دلیل تو ہوتی نہیں، کٹ حجتیاں ہوتی ہیں، کچھ شبہات ہوتے ہیں جس کو وہ دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں، اور جب اس کا کافی اور شافی جواب مل جاتا ہے تو ایسی صورت میں پھر وہ حق کو دبانے کے لیے طاقت کو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، دھمکیاں دیتے ہیں، ستانا شروع کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے حق کو دبا دیں گے. تو یہی معاملہ کفار قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی دعوت کے سلسلے میں کیا، کہ انہوں نے اب دیکھا کہ اب دلائل اور براہین سے ان پر جو ہے غلبہ نہیں حاصل کیا جا سکتا ہے، تو ایسی صورت میں انہوں نے کہا کہ اب ہمیں ان کے خلاف اپنی قوت کو استعمال کرنا چاہیے. چنانچہ وہ قوت کے استعمال پر اتر آئے اور اسلام قبول کرنے والوں کو ستانا شروع کیا، اذیت تعذیب دینی جو ہے انہوں نے شروع کی، تاکہ اس طرح قوت کی بنیاد پر اسلام کی دعوت کو دبا دیا جائے، اور یہ لوگ ڈر کر، خوف زدہ ہو کر،
आजिज आकर के इस्लाम का दामन छोड़ दें, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने इस्लाम को दुनिया के अंदर गालिब होने के लिए भेजा, मगलूब होने के लिए नहीं, बरपा होने के लिए भेजा है, मिटने के लिए इस्लाम को अल्लाह ताला ने नहीं भेजा। इसलिए इस्लाम को जितना ही दबाया जाता है उतना ही वो उभरता है, उतना ही वो गालिब आता है, और पूरी इंसानी तारीख इस पर शाहिद है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से लेकर आज तक की तारीख देखिए तो आपको ये हकीकत आपके सामने वाज़े होगी कि इस्लाम को जिस कदर लोगों ने दबाने की, मिटाने की कोशिश की है और कोशिश करते हैं, उतना ही इस्लाम बरपा होता है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, जितना ही दबाओगे उतना ही योग उभरेगा। तो इस्लाम गालिब रहेगा, इस्लाम कभी मगलूब नहीं। चांचे कुफार और मुश्रिकीन ने मंसूबा बंद तरीके से मुसलमानों को सताना शुरू किया और इस कदर सताया कि इन वाकयात को सुनकर हमारे रोंगटे खड़े हो जाते। लेकिन सहाबा की अजीमत और उनके अज़्म हौसले को दाद देनी चाहिए कि उन्होंने हर तरह की अजियत, हर तरह की तकलीफ बर्दाश्त कर ली, लेकिन इस्लाम का दामन नहीं छोड़ा। चुनांचे इस सिलसिले में सीरत की किताबों में आपको मुख्तलिफ वाकयात सहाबा के मिलेंगे कि किस कदर कुफार और मुश्रिकीन ने उन्हें सताया। चुनांचे हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये उमैया बिन खलफ के ग़ुलाम थे, हबशी थे, हबशा के रहने वाले थे, मक्का में ग़ुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे थे। उमैया बिन खलफ को जब ये मालूम हुआ कि बिलाल मुसलमान हो गया, इसने ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा पढ़ लिया, तो उसने सताना शुरू किया। गले में रस्सी बांध दी जाती और लोगों के बच्चों के हवाले कर दिया जाता, घसीटो उसको, गले में रस्सी बांध कर जो है लोग उनको घसीटते थे मक्का के अंदर। और इसी तरीके से सख्त धूप के अंदर जब रेत तपने लगती थी तो ले जा कर के उस पर लेटा दिया जाता था, नंगी पीठ लेटा देते थे और फिर उसके ऊपर जो है भारी पत्थर उनके ऊपर रख दिया जाता था। और इसी तरीके से वहाँ भी रेतों पर भी घसीटा जाता था रस्सी बांध करके, और उसे कहा जाता था कि तुम लात उज़्ज़ा का इकरार करो, उनकी इबादत करो और मोहम्मद और उनके रब का इनकार करो, ये मुतालबा होता था। लेकिन क़ुरबान जाइए, इस अजियत को बर्दाश्त करते हुए सैयदना बिलाल बिन रबाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अहद अहद की आवाज़ निकालते थे और ला इलाहा इल्लल्लाह का नारा बुलंद करते थे। लोगों की अजियत उन्हें ईमान से न रोक सकी, कुफ्र पर आमादा न कर सकी। एक रोज़ इन्हें सताया जा रहा था, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का उधर से गुज़र हुआ। जब ये मंज़र देखा तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बर्दाश्त न कर सके और उनको उमैया बिन खलफ जो उनका जिनके जिसके ग़ुलाम थे उससे ख़रीद करके इनको अल्लाह के राह में आज़ाद कर, अल्लाह की राह में सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को आज़ाद कर दिया। तो इस तरह की हर तरह की अजियत बर्दाश्त की सैयदना बिलाल ने, इसीलिए हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला
عنہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر سیدنا وعاتق سیدنا بلال، کہ ابو بکر ہمارے آقا ہیں اور انہوں نے ہمارے آقا بلال کو آزاد کرا ہے۔ تو بلال رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے مؤذن ہیں، اسلام کے پہلے مؤذن کہہ لیجئے، مسجد نبوی بننے کے بعد سب سے پہلے اذان کی جو مشروعیت ہوئی، تو اذان کا آغاز کس کے ذریعے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کرایا تھا؟ بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعے سب سے پہلے اسلام کے مؤذن ہیں جنہوں نے اللہ کی کبریائی کا نعرہ مسجد سے بلند کیا تھا۔ اسی طریقے سے عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے جنہیں خریدا تھا، ان کو اس قدر مارا جاتا تھا کہ ان کا ہوش و حواس غائب ہو جاتا تھا، اس قدر پٹائی کرتے تھے لوگ کہ ہوش و حواس غائب ہو جاتا تھا اور ان کی سمجھ میں کوئی بات نہیں آتی تھی کہ کیا کہا جا رہا ہے۔ آخرکار انہیں بھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے خریدا، ان کو بھی خرید کر اس عذاب سے جو ہے نجات دلائی۔ یہ تمام واقعات سیرت ابن ہشام اور طبقات ابن سعد اور اس طرح کی کتابوں میں آپ کو ملیں گے۔ اسی طریقے سے ایک صحابی ہیں جن کا نام افلح ہے اور کنیت ابو فقیہ، نام افلح اور کنیت جو ان کی ہے ابو فقیہ ہے۔ یہ جو ہے قبیلے ازد کے رہنے والے تھے اور بنو عبد الدار قبیلے کے غلام تھے، یہ بھی غلام تھے کیونکہ ستایا کس وجہ سے؟ کمزور تھے، جو بے بس تھے، جن کا کوئی سہارا نہیں تھا، جو غلام تھے، ایسے لوگوں کو جو ہے کوئی روک ٹوک تھی نہیں کفار کے سامنے، اور وہ دل کھول کر ایسے لوگوں کو ستاتے تھے۔ چانچے ان کے پیروں میں لوہے کی بیڑیاں ڈال دی جاتی تھی ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے، اور دوپہر کی دھوپ کے اندر، دوپہر میں جو چڑچڑاتی دھوپ ہوتی، گرمی گرم دھوپ میں لایا جاتا اور ان کے کپڑے اتار دیے جاتے، کپڑے اتار کر کے ان کو ریت پر یا پتھر پر لٹا دیا جاتا، اور اس کے بعد جو ہے ان کے اوپر بھاری پتھر رکھ دیا جاتا کہ اسی طرح رہو یا مر جاؤ یا تو تم اسلام کا انکار کرو۔ لیکن اس کے باوجود اس طرح کی مسلسل اذیتیں برداشت کرتے رہے، دماغی توازن بھی خراب ہو جایا کرتا تھا اس طرح کی اذیت سے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جو ہے اسلام کا انکار نہ کیا، کلمہ کفر زبان پر نہ، عظیمت کے پہاڑ تھے ان کے، عزم حوصلے کی داد دینی چاہیے کہ تمام اذیتیں برداشت کی۔ لیکن آج تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، کہتے ہیں مجبوری ہے، اضطراری کیفیت ہے، کیا کریں گے، اضطراری کیفیت میں بھائی کلمہ کفر تو ادا کر سکتے، لیکن یہاں صحابہ نے اضطراری کیفیت کا اعتبار نہیں کیا، عظیمت پر قائم، عظیمت کا تقاضا یہ ہے کہ جان چلی جائے چلی جائے، لیکن زبان پر بھی کلمہ کفر نہ آئے، یہ عظیمت کا تعلق یہ تھا۔ یہ مومن کو ایسا، اور وہ قتل تو حرق لا تشرک باللہ وہ قتل تو حرق کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا گرچہ تمہیں جلا دیا جائے یا تمہیں قتل کر دیا۔ یہ عظیمت کا مقام ہے، یہ عظیمت کا یہ مقام ہے حضرت ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ ڈٹے رہے، ہر طرح کی اذیت برداشت کی، ان کے پیروں میں رسی باندھ دی کر انہیں بھی گھسیٹا جاتا تھا اور ان کے گلے کو گھوٹنے کی کوشش کی جاتی، گلا دبایا جاتا تھا کہ مر جائے، لیکن جو ہے اللہ تعالی جس کو باقی رکھنا چاہے اس کو کوئی مار نہیں سکتا ہے میرے بھائی۔ چونچہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی
انہو گزر رہے تھے تو حضرت ابو فقیہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اذیت پہنچائی جا رہی تھی، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی برداشت نہ کر سکے اور ان کو خرید کر ان کو بھی آزاد کر دیا۔ بڑی خدمات ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی، جس کو بھلایا نہیں جا سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس قدر ابو بکر کے مال نے مجھے فائدہ پہنچایا ہے، کسی اور کے مال نے مجھے وہ فائدہ نہیں پہنچایا۔ اسلام کے لیے، مسلمانوں کے لیے سب کچھ وقف کر رکھا تھا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، انہوں نے ابو فقیہ کو بھی خریدا اور آزاد کر دیا۔ اسی طریقے سے مشہور صحابی ہیں خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ، یہ قید کر کے دور جاہلیت میں لائے گئے تھے مکہ میں، اور بنو خزاع کی ایک خاتون نے جس کا نام ام انمار بنت سبا تھا اس نے ان کو خریدا تھا۔ یہ لوہار تھے، یعنی لوہے کا کاروبار کرتے تھے، لوہے کو ڈھالتے تھے، بناتے تھے، لوہار تھے، اور یہ اپنے آقا کے لیے جس کے غلام تھے اس کے لیے کام کرتے تھے مکہ کے اندر۔ یہ جب مسلمان ہوئے تو ان کی مالکن جو تھی، جس کے یہ غلام تھے، یہ جلتا ہوا لوہا لا کر پیٹھ پر رکھ دی تھی، ان کے پیٹھ پر لوہا جلتا ہوا گرم کر کے لا کے پیٹھ پر رکھتی تھی اور کہتی تھی کہ تم محمد کے ساتھ کفر کرو، انکار کرو، اور لیکن ایمان ایسا رچ بس گیا تھا کہ جو ہے ہر طرح کی اذیت انہوں نے برداشت کی۔ اسی طریقے سے ان کو کوئی بال نوچتا، کوئی سر موڑتا، کوئی گلا دباتا، اسی طریقے سے جو ہے مختلف کوئلوں کو جلا کر کے اس پر لٹا دیا جاتا تھا، کوئلے جلا کر کے اس کے اوپر جو ہے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لٹا دیا جاتا تھا کہ پیٹھ کی چربی ہی سے جو ہے وہ آگ بجھتی تھی، کوئلے بجھتے تھے، انگارے ٹھنڈے پڑتے تھے پیٹھ کی چربی سے، لیکن پھر بھی عظیمت کا پہاڑ بنے کھڑے رہے۔ چونچہ خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان اس واقعے سے نظر لگائیے کہ مسلمان کس دور سے مکی زندگی میں گزر رہے تھے اور کفار نے کس طریقے سے مسلمانوں کو ستایا تھا۔ چونچہ صحیح بخاری کی روایت ہے، خباب بن ارت رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سائے میں تشریف فرما تھا۔ میں نے آ کر کے آپ سے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں فرمائیں گے؟ الا تدعو لنا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ ہمارے لیے دعا نہیں کریں گے کہ کس قدر کفار ہمیں ستا رہے ہیں اور اذیت پہنچا رہے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس موقع پر کیا فرمایا، کہتے ہیں آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا اور آپ نے فرمایا، خباب، تم سے پہلے جو لوگ تھے لوہے کی کنگھیوں سے ان کے جسم کو کنگھی کر دی جاتی تھی، ان کے گوشت کو نوچ لیا جاتا تھا جسم سے، کھڑا کر کے جو ہے پورے جسم کے گوشت کو لوہے کی کنگھیوں سے اتار دیا جاتا تھا، ان کے سر پر آری رکھ کر ان کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ دین سے کبھی پھرے نہیں۔ تم جلدی کر رہے ہو، تم جلدی کر رہے ہو، یاد رکھو اللہ تعالی اس دین کو قائم کر کے غالب کر کے رہے گا، یہاں تک کہ وہ کہے گا کہ ایک شخص جو ہے صنعاء سے حضر موت تک تنہا سفر کرے گا اور اللہ کے علاوہ کسی کا خوف اس کو نہیں ہوگا، ایک دن آنے والا ہے، صبر کرو۔ آپ
ہر حال میں صحابہ کو سب کی تربیت کہ نہیں جلد بازی نہ کرو, جلد بازی نہ کرو, سب کرو. آپ نے ہتھیار اٹھانے کی, مقابلہ کرنے کی, لڑنے بھڑنے کی اجازت صحابہ کو نہیں دی میرے بھائی نے کہ لڑ جاؤ, ٹکرا جاؤ. آپ تو یہ جذبات ابھارتے نوجوانوں کے لیے, آج تو نوجوانوں کے جذبات سے لوگوں کو کھیلا دیا جاتا ہے اور نوجوانوں کو قربان کر دیا جاتا ہے جذبات کو ابھار کر کے. بھائی مکی زندگی بھی ہمارے لیے اسوہ ہے, مکی زندگی بھی ہمارے لیے اسوہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جلدی کر رہے ہو, صبر کرو, صبر کرو, ایک دن آئے گا جب امن و امان بحال ہوگا اور یہ تمام چیزیں ختم ہوں گی. اسی طریقے سے ایک خاتون نوڈی ہے زنیرہ, یہ روم کی رہنے والی تھی, لوڈی تھی مکہ میں جو ہے, اور انہوں نے بھی اسلام قبول کیا. ان کو اتنی تکلیفیں دی گئیں, اتنی تکلیفیں دی گئیں کہ یہ اندھی ہو گئی. جب اندھی ہو گئی تو کفار طعنہ دینے لگے کہ تمہیں لات و عزا نے اندھا کر دیا. جو معبود تھے جو ہے جن کی عبادت کفار کرتے تھے, کفار ان کو طعنہ دیتے تھے زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ تم کو لات و عزا نے اندھا کر دیا. آج یہی ہوتا ہے, آج کوئی توحید کی دعوت دیتا ہے, توحید پر قائم رہتا ہے تو اور کوئی بیماری آ جائے, کوئی تکلیف پہنچ جائے تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ فلاں بابا نے تمہیں پکڑ لیا ہے, فلاں شاہ, جمال شاہ, کمال شاہ, کتے شاہ, بلی شاہ, کھچر شاہ نے تمہیں پکڑ لیا ہے. تم بہت توحید توحید کرتے تھے نا, وہابی ہو گئے تھے اس لیے یہ تکلیف تمہیں پہنچ رہی. آج بھی لوگ کہتے ہیں, آج کلمہ پڑھنے والے تھا تو کفار و مشرکین حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ طعنہ دیتے تھے کہ لات و عزا کی سراپ لگ گئی ہے تمہیں, تم بہت مخالفت کرتی تھی تو لات و عزا نے تمہیں اندھا کر دیا. تو کیا کہتی تھی, لات و عزا کی یہ طاقت نہیں ہے کہ مجھے وہ اندھا کر, میری بینائی چھیننے کی طاقت ان کے اندر نہیں ہے, مجھے میرے رب نے اندھا کیا ہے, مجھے میرے رب نے اندھا کیا ہے, یہ لوگ مجھے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, لات و عزا میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. اگر اللہ چاہے تو میری بینائی پھر واپس کر سکتا ہے. اللہ قادر ہے, ہمارا رب ہر چیز پر قادر ہے. چنانچہ جب صبح ہوئی تو قاتب بن سعد وغیرہ کی روایت ہے سیرت بن ہشام تو قاتب بن سعد میں کہ جب صبح ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بینائی واپس کر دی. اب مشرکین کو پتہ چلا کہ یہ تو دیکھنے لگی تو کہا یہ تو محمد کا جادو, اس کو محمد کا جادو ہے, یہ جو ہے کسی طرح سے ٹالو, حق کو قبول نہ کرو, یہ مشن بنا رکھا تھا کفار و مشرکین نے. اسی طریقے سے ایک اور لونڈی تھی جن کا نام ام عبیس تھا, یہ بنو زہرہ کی جو ہے لونڈی تھی, ان کے مالک کا نام اسود بن عبد یابوس تھا. یہ خوب ستاتا تھا اور مذاق بھی ان کا اڑاتا تھا, اور اس طرح سے ہر ممکن طریقے سے اس نے ان کو ام عبیس رضی اللہ تعالی عنہا کو ستانے کی کوشش کی تھی. جیسا کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اصحابہ میں جو ہے اس کو ذکر کیا ہے. اسی طریقے سے بنو عدی, قبیلہ بنو عدی کے عمر بن معمل کی ایک لونڈی تھی, عمر بن معمل کی ایک لونڈی تھی, وہ مسلمان ہو گئی. جب مسلمان ہو گئی تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اس وقت تک, ان کو خوب ستاتے تھے, مارتے مارتے تھک جاتے تھے, تب رک جاتے تھے تو کہتے تھے کہ تم پر رحم کھا کر نہیں رکا ہوں, تم پر رحم کھا کر میں نہیں رکا ہوں,
بلکہ تھک گیا، یا سستا لوں اس کے بعد پھر مارتا، پھر مارنا شروع. یہ کیفیت تھی ستانے کی لوگوں. تو وہ جواب کیا دیتی؟ کہتی میں تیرا رب بھی تیرے ساتھ ایسا ہی کرے گا، تو جیسا میرے ساتھ کرتا ہے تیرا رب بھی تیرے ساتھ ایسا ہی کرے گا. اسی طریقے جتنی لوڈیاں، غلام، جتنے لوگ بھی مسلمان ہوئے، کسی کو کفار مکہ نے بخشا نہیں، ہر ایک کو دل بھر کے ستایا اور اذیت پہنچائی. اور انہی میں سے نادیہ نام کی ایک خاتون تھی اور ان کی صاحبزادی تھی، دونوں کو کفار مکہ نے خوب ستایا. اور اسی طریقے سے جو ہے مختلف لوڈیوں کو اور غلاموں کو ستانے کا سلسلہ رہا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت بلال کو، عامر بن فہیرہ کو، ابو فقیہ کی طرح ان سب لوڈیوں اور غلاموں کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خرید خرید کر آزاد کرتے رہے، حتیٰ کہ ان کے والد ابو قحافہ نے کہا، بیٹے تم کمزوروں کو آزاد کرتے ہو، ان سے تمہارا کیا فائدہ ہوگا؟ یہ کمزور لوگ ہیں، ان کو آزاد کر کے کیا فائدہ ہوگا تمہارا؟ ذرا بڑے لوگوں کو آزاد کر کے، طاقتور لوگوں کو آزاد کرتے تو تمہارا کچھ فائدہ ہوتا. تو حضرت وقت رضی اللہ تعالی عنہ کیا جواب دیتے ہیں اپنے والد کو؟ کہ میں اللہ کی رضا کے لیے آزاد کر رہا ہوں، میں اپنے مفاد کے لیے آزاد نہیں کر رہا ہوں کہ یہ آزاد ہونے کے بعد میرے کام آئے، بلکہ ان کو اللہ کو خوش کرنے کے لیے میں ان کو آزاد کر رہا ہوں. چانچے اللہ تبارک تعالی نے قرآن میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں آیات نازل کی. سورہ لیل پڑھ لیجئے. سورہ لیل کے اندر اللہ تبارک تعالی نے جو ہے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کی تعریف میں اور دشمنوں کی مذمت میں آیات نازل کی. اللہ تعالی نے فرمایا، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، فانذرتکم نارا تلظى لا یصلاها الا الاشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لاحد عنده من نعمه تجزى الا ابتغاء وجه ربه الاعلى ولسوف يرضى. اللہ اس میں فرماتا ہے کہ میں نے تم کو ڈرا دیا ہے ایک بھڑکتی ہوئی آگ سے، جس میں وہی بدبخت داخل ہوگا جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا، جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو جھٹلایا اور اس دعوت سے اپنا منہ پھیر لیا. اس سے مراد، مفسرین نے لکھا ہے کہ اس سے مراد امیہ بن خلف اور اس جیسے کام کرنے والے لوگ مراد ہیں. اور اس سے وہ پرہیزگار بچا لیا جائے گا، وہ پرہیزگار بچا لیا جائے گا جو اپنا مال پاکیزگی حاصل کرنے کے لیے دیتا ہے اور اس پر کسی کا احسان نہیں ہے کہ اس کا بدلہ دیا جا رہا ہو، بلکہ اس کا مقصد میں اپنے رب کو کی خوشنودی حاصل کرنا ہے اور وہ یقیناً راضی ہو جائے گا. اس سے مراد کون ہے؟ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جیسا کہ مسند حاکم وغیرہ میں بسند حسن جو ہے یہ جو ہے مذکور ہے. اور اسی طریقے سے سیرت ابن ہشام میں، طبقات ابن سعد میں، اور تفاسیر کی تفسیر ابن کثیر، تفسیر طبری وغیرہ میں یہ سب جو ہے موجود ہے. تو یہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا کارنامہ رہا ہے، ان کا یہ مقام رہا ہے کہ اللہ تعالی نے مکہ ہی میں اپنی رضا مندی کا سرٹیفکیٹ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو دے دیا اور اللہ ان سے راضی رہا. اور جن غلاموں اور لوڈیوں کو اللہ تبارک و تعالی انہوں نے آزاد کرایا ان سے بھی اللہ جو ہے راضی رہا، ان سب سے اللہ تعالی راضی ہو. اور جو ہے اس طرح سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جو قربانیاں پیش کی ہیں میرے بھائیوں، ہمیں اس پر جو ہے غور کرنا چاہیے اور اسے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ دین ایسے ہی نہیں ہم تک پہنچا ہے، بڑی مشقتوں کے بعد
بڑی پریشانیوں کے بعد، بڑی اذیتوں کو برداشت کرنے کے بعد یہ دین ہم تک صحابہ نے پہنچایا ہے. ان کے احسانات ہیں، ان کے احسانات ہیں امت پر، اس لیے ان کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھنا چاہیے. صحابہ کی عظمت کا، ان کی بزرگی کا ہمیشہ اعتراف کرنا چاہیے. ان کی شان میں گستاخی یہ کفر ہے میرے بھائی. صحابہ کی شان میں کبھی گستاخی نہیں ہونی چاہیے. ان کی اتنے احسانات ہیں کہ ہم اس کا بدلہ نہیں چکا سکتے. ان کے علاوہ جو ہے عمار بن یاسر اور ان کے والدین کی قربانیاں بھی ہمارے سامنے ہیں کہ اسلام کے خاطر ان کو کس قدر اذیت پہنچائی گئی. جان سے یہ جو ہے ان کے والد جو ہے عمار بن یاسر کے والد یاسر جو تھے، یہ پورا خاندان جو ہے یہ بنو جو ہے مخزوم کے حلیف تھے اور ان کی والدہ جو تھی یہ جو ہے سمیہ بن خیہ، ان کے والد جو ہے یاسر جو ہے اور ان کی والدہ جو ہے سمیہ بن خیات تھی. تو سمیہ بن خیات یہ جو ہے ابو حذیفہ مخزومی کی لڑکی تھی، اور بنو مخزوم یہ ابو جہل کا قبیلہ ہے. بنو مخزوم یہ شاخ ہے قریش کی جس سے ابو جہل جو ہے ملعون تھا. تو جو ہے ان کو دل کھول کر پورے جو ہے خاندان کو ستایا گیا، عمار بن یاسر کو بھی، ان کی والدہ کو بھی، اور ان کے والد یاسر رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کو بھی. تو ان لوگوں کو جو ہے ستایا گیا. ابو جہل جو ہے اس سرکردگی میں جو ہے یہ ان کو ستایا جاتا تھا. قبیلے والے ان کو سخت دھوپ میں جو ہے ابتہ میں لے جاتے تھے اور اس کی گرمی میں تپاتے تھے. اور اس کے بعد جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب گزر ہوتا، دیکھتے کہ ستایا جا رہا ہے، تو آپ کہتے کیا فرماتے تھے؟ صبرن یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ، صبرن یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ. اے یاسر کے گھرانے والو، صبر کرو، صبر کرو، تمہارا ٹھکانہ جنت ہے. اللہ نے تم سے جنت کا وعدہ کر رکھا ہے، تمہیں جنت مل کر رہے گی. صبر سے کام لینا، صبر کا دامن نہ چھوڑنا. چونچہ یہ مجم اوسط طبرانی کی روایت ہے اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کو ستائے ہوئے دیکھتے کہ یہ پورا خاندان اذیت میں مبتلا ہے، لوگ دل کھول کر ستا رہے ہیں، تو ان کو صبر کی تلقین فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور یہ جو ہے اسی طریقے سے حضرت عمار بن یاسر کی والدہ سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ مقام حاصل ہے، یہ سب سے پہلی اسلام کی شہیدہ، اللہ کی راہ میں سب سے پہلے شہید ہونے والی سمیہ بنت خیاط عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہما کی والدہ ہیں. سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کو ابو جہل نے ان کی شرمگاہ کے اندر جو ہے برچا نیزہ مار کر کے جو ہے شہید کیا تھا بدماش نے. تو اس طریقے سے یہ پورا خاندان اللہ کے راستے میں، اللہ کی راہ میں جو ہے اذیت برداشت کرتا رہا اور اسلام پر پہاڑ کی طرح یہ لوگ قائم رہے، پہاڑ کی طرح قائم رہے. عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں تو خواتین کا یہ مقام ہے کہ سب سے پہلے اسلام لانے میں بھی اور خواتین کو سبقت حاصل ہے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو، اور اسلام کی راہ میں شہادت حاصل کرنے والی بھی سب سے پہلے سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا خاتون کو. خواتین کا اسلامی دعوت کی نشر و اشاعت میں انتہائی اونچا مقام رہا ہے. تو عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں مفسرین نے، بعض مفسرین نے لکھا ہے الا من اکرہ وقلبه مطمئن بالایمان ولكن من شرح بالکفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظیم. اس سورہ نحل کی اس آیت کے سلسلے میں کہ جو شخص، جس شخص کو کفر پر مجبور کیا گیا
اور اس کا دل ایمان کے ساتھ مطمئن تھا، لیکن اس کے سوا کچھ کوئی جو کوئی اللہ کے ساتھ کفر کرے، یعنی کھلے دل کے ساتھ کفر قبول کر لے، تو ان پر اللہ کا غضب ہے اور انہی کے لیے زبردست عذاب ہے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں بعض مفسرین نے عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں یہ لکھا ہے کہ مشرکین سخت طریقے سے ان کو اذیت دیتے رہے، لوہے کی زرہ پہنا دیتے تھے گرمی میں اور دھوپ کے اندر ڈال دیتے تھے، اوپر سے بھاری پتھر رکھ دیا جاتا تھا، اور کبھی پانی میں لے جا کر کے چشمے کے اندر ڈبوتے تھے، اور جو ہے اس طریقے سے اس قدر مجبور کیا ان کو کہ جو ہے ان کا دل تو ایمان سے بھرا ہوا تھا لیکن زبان پر جو ہے اس طرح کی باتیں آ گئیں جو خلاف اسلام تھی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کو نازل کیا اور ان کی صفائی پیش کی، لیکن یہ روایت میرے بھائیوں متصل روایت نہیں، سند اس کی کٹی مرسل روایت، یہ روایت مرسل ہے، مشہور ہے مفسرین کے ہاں، لیکن یہ روایت جو ہے مرسل ہے، جو ہے اس کی سند جو ہے ملتی مسلسل نہیں ہے، جو ہے متصل نہیں ہے۔ تو اسی طریقے سے یہ تو لوگی غلام کمزور لوگ جو تھے ان کو ستانے کی یہ کیفیت تھی جس سلسلے میں چند واقعات آپ کے سامنے لائے گئے۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جو اونچے خاندانوں کے تھے ان کو بھی ستایا گیا، یہ نہیں کہ صرف لونڈی غلاموں کو ستایا گیا، جو اونچے خاندان کے لوگ تھے ان کو بھی ان کے گھر والوں نے ستایا، ان کے گھر والوں نے ان کو بھی ستانے کی کوشش کی۔ چانچہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ یہ اپنی ماں کے بڑے لاڈلے بیٹے تھے، ان کی والدہ ان کا کپڑا شام سے تیار کرا کے منگا دی تھی، بڑے لاڈ اور پیار سے پالا تھا بیٹے، شام سے ان کے کپڑے تیار ہو کر کے مکہ آتے تھے، اور مصعب بن عمیر جب جس گلی سے گزرتے تھے تو خوشبو سے گلی بھر جاتی تھی، اتنی والدہ ان پر خرچ کرتی تھی، ان کی والدہ اتنا خرچ کرتی تھی اپنے بیٹے پر، بڑی شاہانہ انداز میں ان کو پالا تھا ماں نے۔ لیکن جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ماں نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا، سب کچھ جو ہے کہا یہ ہو نہیں سکتا کہ تم مسلمان ہو کر کے رہو مکہ کے اندر، نہیں یہ نہیں ہو سکتا۔ مفسرین لکھتے ہیں، سیرت نگار لکھتے ہیں کہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا تو ان کا کھانا پانی بند کر دیا گیا، ماں نے کھانا پانی بھی بند کر دیا، گھر سے نکال دیا، چنانچہ ان کی چمڑی جو تھی جلد یہ ادھڑنے لگی، جیسے سانپ کے کچھوے نکلتے ہیں اور جو ہے اس کے جو ہے کھول نکل جاتی ہے، ایسے ہی ان کی چمڑی جو ہے ادھڑنے لگی تھی۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ جو اس لاڈ اور پیال سے پلے تھے، شاہانہ زندگی تھی، لیکن اسلام لانے کے بعد ان کی والدہ نے بھی ہاتھ کھینچ لیا اور انہیں بھی اذیت پہنچائی گئی، انہیں بھی اذیت جو ہے پہنچائی گئی، جیسا کہ اسد الغابہ میں جو ہے ابن اثیر وغیرہ نے اس کو تفصیل سے ذکر کیا۔ اسی طریقے سے حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ کو اس قدر تکلیف دی جاتی کہ ان کی عقل غائب ہو جاتی، عقل غائب ہو جاتی، عقل کھول بیٹھتے اور جو ہے انہیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی، ان کا چچا ان کو چٹائی میں لپیٹ دیتا، کھجور کی چٹائی میں لپیٹتا اپنے بھتیجے کو عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ، اور اس میں دھواں پہنچنے ڈالتا تاکہ اذیت پہنچے، دھوئے سے دم جو ہے ان کا تاکہ گھٹ جائے۔ اسی طریقے سے جو ہے اور لوگوں کا، ابو بکر اور طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ عنہما کو بھی ستانے کی کوشش کی گئی، ستانے کی کوشش کی گئی۔ ایک مرتبہ جو ہے یہ طلحہ بن عبید اللہ کے بھائی کا بھائی
عثمان بن عبیداللہ یا ادھر نام آتا ہے نوفل بن خویلد کا کہ ان دونوں بیٹھے ہوئے تھے، جا کے دونوں کو آپس میں باندھ دیا رسی سے حضرت ابوبکر صدیق کو، اور اسی طریقے سے جو ہے طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کو جو ہے باندھ دیا ایک ساتھ کہ جو ہے کہ تاکہ یہ نماز نہ پڑھ سکے، نماز سے روکنے کے لیے ان کو رسی سے باندھ دیا گیا، لیکن اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ رسی کو جو ہے کھل گئی اور جو دیکھا ان لوگوں نے تو دونوں نماز پڑھ رہے تھے۔ تو بہرحال اس طریقے سے جو ہے ہر ممکن کوشش کی گئی مشرکین کی طرف سے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو ستانے کی، ان کو ڈرانے کی اور اسلام سے ان کو روکنے کی۔ وہی مکہ جہاں باپ کے قاتل کو بھی کچھ کہیں کہا جا سکتا تھا، اس کے لیے بھی امان تھا، لیکن مسلمانوں کے لیے وہ جائے امن نہ رہا، اور اسلام لانے کے بعد انہیں ہر طرح کی اذیت مکہ کی سرزمین میں بلد امین میں جو ہے پہنچائی گئی، اور اس میں کفار نے کوئی موقع نہیں چھوڑا جو ستانے کا ہو نہ ستایا ہو، لیکن قربان جائیے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین پر کہ انہوں نے ہر طرح کی اذیت اسلام کے خاطر برداشت کی۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ بعد میں آنے والے ایسے ناخلف اس امت میں پیدا ہوئے جو اپنا نام امت میں لکھاتے ہوئے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو جب تک گالیاں نہیں دیتے تب تک ان کا ایمان درست نہیں ہوتا ہے، کار ثواب سمجھا جاتا ہے، قربت الہی کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ ان صحابہ کو برا بھلا کہنا، ان کو گالیاں دینا، یہ قربت الہی کا ذریعہ بنا دیا گیا ہے۔ کتنی بدنصیبی، کتنی بدنصیبی ہے کہ جن نفوس قدسیہ نے اللہ کی خاطر، ایمان کی حفاظت کی خاطر ہر طرح کی اذیت کو، ہر طرح کی دکھ کو، ہر طرح کی تکلیف کو برداشت کیا تھا، لیکن آج ہم ایسے ناخلف پیدا ہوئے اس امت میں کہ ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے ہیں، انہیں کو دار اسلام سے خارج کرتے ہیں، انہیں کو دار اسلام سے خارج کرتے ہیں اور ان کو گالی دینا کار ثواب سمجھتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس شر سے محفوظ رکھے۔ اس کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کفار کا کیا معاملہ رہا؟ یہ تو صحابہ کے ساتھ یہ چیز رہی اور ہر ممکن طریقے سے ان کو ستانے کی کوشش کی گئی، لیکن صحابہ جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ایک طرف تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا روب، آپ کا شرف اور آپ کا وقار ایسا تھا کہ جس کی وجہ سے کفار کو جرات نہیں ہوتی تھی، ایک یہ معاملہ تھا۔ دوسرا معاملہ یہ تھا کہ ابو طالب جو آپ کے چچا تھے جو ہے، اور وہ بنو ہاشم کے، بنو عبد مناف کے سردار تھے، ان کی حمایت آپ کو حاصل تھی، اس کی وجہ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچنے کی، آپ کو اذیت پہنچانے کی جرات لوگ شروع میں نہیں کرتے تھے، شروع میں آپ کو اذیت پہنچانے کی جرات کسی کو نہیں ہوتی تھی، اب لیکن آپ اپنا کام کرتے رہتے تھے، دعوت کا سلسلہ جاری تھا۔ اب اس چیز کو دیکھ کر کفار اڑتے تھے کہ آگے کیا کیا ہے، ان کے ساتھ ہمارا کیا معاملہ۔ چنانچہ ان لوگوں نے کہا کہ ہمیں اس کے لیے کچھ کرنا چاہیے، چنانچہ ان لوگوں نے اپنا مشورہ کیا، مشورہ کر کے ایک وفد تیار کیا اور وفد کی شکل میں ابو طالب کے پاس پہنچے اور گفتگو کی، اور گفتگو کے دوران یہ کہا کہ آپ کا بھتیجا جو ہے، آپ کے بھتیجے نے حد کر دی، ہمارے خداؤں کو، ہمارے معبودوں کو آپ کا بھتیجا برا بھلا کہتا ہے، ہمارے دین میں عیب لگاتا ہے اور ہمیں بیوقوف ٹھہراتا ہے، ہمارے باپ دادا کو گمراہ کہتا ہے، لہذا آپ اسے روک دیجیے، آپ روکیے اپنے بھتیجے کو کہ ہمارے جو ہے معبودوں کو برا بھلا نہ کہے،
یا آپ ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیں گے، آپ ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیے، ہم سمجھ لیں، یا تو روکیے یا ہمارے درمیان سے آپ ہٹ جائیے، آپ کی وجہ سے ہم اس کو کچھ نہیں کہہ پا رہے، آپ کی وجہ سے ہم نہیں کچھ کہتے ہیں، تو آپ ہمارے درمیان سے یا ہٹ جائیے یا روک دیجیے، یا ہم اپنا معاملہ حل کر لیں گے۔ ابو طالب نے اس کو سمجھایا، خوش اسلوبی کے ساتھ ان کو لوٹا دیا، اور اس کے بعد بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کا کام جاری رکھا، اسی طریقے سے آپ نے جاری رکھا۔ اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ ہماری یہ کوشش ناکام ہوئی اور ابو طالب بھتیجے کو روکنے میں ناکام رہے، نہیں روکا انہوں نے، تو انہوں نے جو ہے ابو طالب کے پاس دوبارہ وفد کی شکل میں پہنچے اور دھمکیاں آمیز انداز میں دھمکیاں دی اور جو ہے آپ کو روکنے کی کوشش کی، چان سے کہا ابو طالب آپ عمر رسیدہ ہو چکے ہیں اور شرف مزرت ہمارے درمیان آپ کا مقام ہے، مرتبہ ہے، ہم آپ سے ایک عرض کی تھی کہ اپنے بھتیجے کو منع کر دیں، لیکن آپ نے منع نہیں کیا، معاملہ جیسا تھا ویسے ہی چلتا رہا ہے، لہذا ہم اب برداشت نہیں کر سکتے، اب ہم برداشت نہیں کر سکتے، سر سے پانی اوپر ہو چکا ہے، ہمارے باپ دادا کو برا، یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے باپ دادا کو برا بھلا کہا جائے، ہمیں بیوقوف قرار دیا جائے، ہمارے معبودوں میں عیب لگایا جائے، یہ نہیں ہو سکتا، یا تو آپ انہیں منع کریں یا ہم آپ کے اور اس کے مقابلے میں نکل آتے ہیں، آئے مقابلے کر لیتے ہیں، اور اس وقت تک ہم نہیں مانیں گے جب تک آپ یا ہم ختم نہ ہو جائیں۔ باقاعدہ اعلان کیا، جنگ کی دعوت دی ابو طالب کو، یا تو ساتھ چھوڑ دیجئے ان کا، اگر ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں آپ تو آئیے ہم سے لڑنے کے لیے تیار ہو جائیے اور فیصلہ کر لیتے ہیں۔ یہ دھمکی سنائی کفار مکہ نے جو ہے ابو طالب کو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب نے بلایا اور کہا دیکھو تمہارے یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، یہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی باتیں سنی اور کہا کہ دیکھو اترون هذه الشمس، کیا تم لوگ یہ سورج دیکھ رہے ہو، قالوا نعم، تو ان لوگوں نے کہا فما انا باقدر على ان ادع ذلك منكم على ان تستشعلوا منها شعلا، یاد رکھو کیا تم اس سورج سے ایک شعلہ توڑ کر کے لے آؤ گے، سورج کا لانے پر قادر ہو، لا کے دے رکھ سکتے ہو، جس طرح تم یہ قادر نہیں ہو کہ سورج کا ایک ٹکڑا لے آؤ، تو اسی طرح اس دعوت کو چھوڑنے کی میں قدرت نہیں رکھتا، اس دعوت کو میں چھوڑ نہیں سکتا، کچھ جو کرنا ہے کرو، جو کرنا ہے تمہیں کرو، میں اس دعوت کے کام کو ترک نہیں کر سکتا، جس طرح تم سورج کو کا شعلہ وہاں سے نہیں لا سکتے ہو، اسی قدر میں جو ہے اس بات پر قادر نہیں ہوں کہ میں اس دعوت کو چھوڑ دوں، جس رب نے ہمیں اس پر جو ہے یہ ذمہ داری اس پر ڈالی ہے، وہ رب یا تو اس دعوت کو عام کرے گا، اس کے خاطر میں اپنی جان دے دوں گا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ مستدرک حاکم وغیرہ کی اور سلسلے احادیث صحیحہ میں شیخ الالبانی رحمہ اللہ نے اس کو ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیلنج کیا ان کو، کفاروں مشرکین کو، کہ ہمیں چھوڑ نہیں سکتا، جن کو جو کرنا ہے کر لو، میں یہ دعوت کا کام ترک نہیں کر سکتا۔
عام طور سے سیرت کی کتابوں میں جو الفاظ ہیں لکھے ہوئے ہیں کہ جو ہے کہ اے میرے چچا واللہ اگر یہ لوگ میرے دائیں ہاتھ میں سورج اور بائیں ہاتھ میں چاند بھی رکھ دیں کہ میں اس کام کو چھوڑ دوں تب بھی چھوڑ نہیں سکتا، یہاں تک کیا تو اللہ اس دین کو غالب کر دے یا میں اس راہ میں ہلاک ہو جاؤں۔ یہ الفاظ نہیں ثابت، یہ الفاظ جو عام طور سے سیرت کی کتابوں میں مذکور ہیں یہ الفاظ نہیں، جو سب الفاظ میں نے ذکر کیے ہیں وہ الفاظ صحیح حدیث سے ثابت ہیں کہ اللہ نے فرمایا تھا کہ جس طرح تم سورج کو توڑ کر نہیں لا سکتے اسی قدر میں اس دعوت کو چھوڑ نہیں سکتا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب دیا تو چچا نے کہا بھتیجے جاؤ جو کرنا ہے جو کہنا ہے تم، میں تمہیں کبھی کسی وجہ سے چھوڑ نہیں سکتا، میں تمہارا ساتھ نہیں چھوڑ سکتا۔ اب قریش کیا کرتے، ایسی صورت میں قریش نے ایک اور تجویز سوچی، وہ تجویز کیا تھی، احمقانہ تجویز، کافر کتنا بھی عقل مند ہو بیوقوف ہوتا ہے میرے بھائی، کافر کبھی عقل مند نہیں ہوتا، جو اپنے خالق و مالک کو نہ پہچان سکے وہ عقل مند نہیں ہوتا، آج کل ہم ان کی عقل مندی کی داد دیتے ہیں، یہ بڑے عقل مند ہوتے ہیں، کافر کبھی عقل مند نہیں ہوتا بیوقوف ہوتا ہے، جو اپنے خالق کو نہ مانے خالق کو نہ پہچانے وہ عقل مند نہیں ہو سکتا میرے بھائی، بیوقوف ہوتا ہے، عقل مند وہ ہے جو مومن جو رب کو پہچانتا ہے۔ چنانچہ ان لوگوں نے، ایک نوجوان تھا قریش میں عمارہ بن ولید، عمارہ بن ولید ایک نوجوان تھا خوبصورت تھا، اس کو لے کر آئے ابو طالب کے پاس اور کہا کہ دیکھیے جب اب جو ہے ایک بات ہماری رائے یہ ہے کہ آپ اپنے بھتیجے کے مقابلے میں اس نوجوان کو لے لیجیے، اس کو پالیے پوشیے اپنا بیٹا بنا لیجیے، آپ کے کام آئے گا، اور آپ اپنے بھتیجے کو ہمارے حوالے کر دیجیے، میں اس کا کام ہم لوگ تمام کر دیں گے۔ یہ سب جو ہے حماقت کی بات جب کی تو ابو طالب نے کہا بڑے ہوشیار ہو تم، تمہارے بیٹے کو لے کر میں پالوں پوسوں بڑا کروں اور تم میرے بیٹے کو لے جا کے قتل کر دو، اتنا بیوقوف سمجھا مجھے، تم لوگوں نے اتنا بیوقوف سمجھا ہے کہ تمہارے بیٹے کو تو میں پالوں اور تم میرے بیٹے کو لے جا کر کے قتل کرو، یہ کون سی عقل مندی ہے تمہاری، کیسے تم نے یہ سوچ لیا۔ بہرحال ان کو جو ہے ابو بکر جو ہے ابو طالب نے لوٹا دیا اور کہا کہ یہ انتہائی برا سودا ہے، ایسا سودا نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہے یہ کوششیں کفار نے کیں لیکن ان کی تمام یہ کوششیں ناکام ہوئیں اسلامی دعوت کو دبانے کے لیے۔ اس کے بعد جب یہ تمام محاولات ان کی تمام کوششیں ناکام ہوئیں پھر انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ستانا شروع کیا۔ انشاءاللہ آئندہ یہ تفصیل آپ کے سامنے آئے گی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں سیرت طیبہ کو پڑھنے کی اور اس کے مطابق اپنی سیرت کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔